خیبر پختونخوا حکومت نے یکم رمضان سے صحت کارڈ کے اجرا کی باقاعدہ منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کابینہ کے پہلے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تجربہ کار اور نئے ممبران پر مشتمل ایک اچھی کابینہ تشکیل دی گئی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے محمد فیاض سے۔ جی فیاض، مزید کیا تفصیلات ہیں؟ ہاں جی بالکل، خیبر پختونخوا کی صوبائی کابینہ نے صوبے میں صحت کارڈ کے حوالے سے جو ہے اہم فیصلہ کر لیا ہے اور یکم رمضان سے باقاعدہ طور پر صحت کارڈ کا اجرا کر دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ صوبے میں جو ہے وہ رمضان پیکج کا بھی اعلان کر دیا گیا ہے، جس کے تحت ساڑھے آٹھ لاکھ کے قریب جو ہے افراد کو 10,000 روپے فی قسط امدادی معاوضہ دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اہم فیصلے کیے گئے ہیں جس میں علی امین گنڈاپور کی جانب سے تمام جو متعلقہ انتظامیہ ہیں ان کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ رمضان کے دوران جو ہے اشیاء خوردونوش کی قیمت کو کنٹرول کرنے کے ساتھ ساتھ جو ان کی جو قیمتوں کے ساتھ ساتھ جو منافع خوری ہے ان کی روک تھام کے لیے اقدامات اٹھائیں، اور جس کے علاوہ جو ہے دوسرے اہم فیصلے بھی کیے گئے ہیں۔ جی بہت شکریہ محمد۔